بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا آج کا پیغام مودی آپ کے لیے ہے۔ ہم نے آپ کو بہت سمجھایا لیکن آپ انسان کا نہیں سور کا بچہ نکلا۔ 135 کروڑ لوگوں کو آپ دو پر لگا رہے ہیں صرف اپنی کرسی بچانے کے لیے۔ آپ کو صرف کرسی پیاری ہے جس کے لیے آپ نے پاکستان اور ہندوستان کی امن کو سولی پر چڑھایا ہے۔ ہندوستان کے لوگوں، اس خنزیر کو آپ لوگوں کی کوئی فکر نہیں۔ پلوامہ میں جوا کیا ہوا اس کا ذمہ دار بھی مودی خنزیر تھا۔ یہ مودی نے الیکشن کی وجہ سے کیا ہے۔ ہم پرامن لوگ ہیں اور ہندوستان میں بھی پرامن لوگ رکھتے ہیں لیکن مودی کو کرسی کا نشا چل گیا ہے۔ وہ سارے ہٹی میں امن کو سروتاش کر رہا ہے، وہ بھی اپنی کرسی کے خاطر۔ اور مودی کرسی تو دور کی بات، آپ کی چتا کو جلانے کے لیے آپ کو لکڑی بھی نہیں ملے گی۔ آپ کو کشمیر ماں اور بہنوں کی بد دعا لگی ہے جو جب پاکستان کو مٹانے کا کوشش کرے گا مٹی میں ملا دیں گے۔ چھوٹا عمران خان بنیر نہ وگے، والسلام۔